बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं शाहिद सकलैन हूँ। आप मुझे मेरे यूट्यूब चैनल फेसबुक पेज पे देख रहे हैं। आज 7 जुलाई है और इतवार का दिन है। अगर आप पाकिस्तानी शहरी हैं तो आप सऊदीया की शहरियत अब ले सकते हैं। पहले पाकिस्तानी को सऊदीया की शहरियत दे दी गई है। आप ये शहरियत कैसे ले सकते हैं? कौन से ऐसे शोबे हैं जिनसे आपका ताल्लुक है तो आप शहरियत ले सकते हैं? कौन से लोगों को अब तक शहरियत दी गई है? और आपको पता है बहुत सारे पाकिस्तानी जो है वो रोजगार के सिलसिले में सऊदीया में बरसहा बरस से जो है वो मुकीम है, लेकिन वहाँ पे एक अपना उनका सिस्टम था जिसके तहत इकामा या इस तरह के 2-3 साल के लिए जो है वो दी जाती थी और फिर उसके बाद उसको एक्सटेंड किया जाता था, रिन्यू करवानी पड़ती थी। लेकिन अब उन्होंने बाकायदा ऐलान कर दिया है कि अब मुस्तकिल शहरियत जो है वो सऊदीया की तरफ से दी जाएगी। ये ऐलान है क्या? कौन से पाकिस्तानी को और दूसरे ममालिक के लोगों को ये शहरियत दे दी गई है, और फिर जो पाकिस्तानी वहाँ रह रहे हैं कौन से ऐसे शोबे हैं जिनसे उनका ताल्लुक है तो उनको ये शहरियत दी जाएगी। आपको पता है कि मोहम्मद बिन सलमान ने एक विजन 2030 शुरू किया है जिसमें सन 2024 से 2030 तक उन्होंने ये कह दिया है कि मुख्तलिफ शोबा ज़िंदगी से ताल्लुक़ रखने वाले स्किल्ड लोग जिनकी कोई ना कोई ज़ाहिर बात है स्पेशलिटी होगी, उनको ये शहरियत दे दी जाएगी। अब मैं आपको बता देता हूँ कि जी इसमें शहरियत में उन्होंने कहा कि जी इसमें मुख्तलिफ कारोबारी अफराद भी हो सकते हैं, उसके अलावा शोबे तिब से ताल्लुक़ रखने वाले लोग भी हो सकते हैं, उसके अलावा खेल, सकाफ़त, साइंस, टेक्निकली कोई बंदा अगर बेहतरीन इक्विप्ड है तो उसको साइंसदान भी हो सकते हैं, तिब्बी माहिरीन भी हो सकते हैं, रिसर्चर्स, मुहक्किक पाकिस्तानी बहुत सारे रिसर्चर्स हैं, उनके हवाले से बिजनेसमैन, इसमें कारोबारी अफराद भी शामिल हैं जिनको बाकायदा शहरियत दे दी जाएगी। ये विजन 2030 है, जैसे मैं आपको पहले बता चुका हूँ। और इसमें इस विजन 2030 के मुताबिक मोहम्मद बिन सलमान ये कहते हैं कि मुख्तलिफ गैर मुल्की जो तख्लीकी लोग हैं उनको और सरमायाकारी इन्वेस्टमेंट को मुतवज्जे करने के लिए कहते हैं कि जी उन्होंने ये स्टेप लिया है और इसका मकसद जो है वो उनको पुरकशिश माहौल जो है वो फराहम करना है। आपको पता है बाकायदा उन्होंने एक अलग से जो है शहर बना दिया है और वो दुबई की तर्ज का शहर है, वहाँ पे सब कुछ अवेलेबल है, वहाँ पे एंटरटेनमेंट से लेकर कुछ भी आप वहाँ जो है हासिल कर सकते हैं, ले सकते हैं। अब जो है इसमें किस किस को शहरियत दी गई है। अब इसमें बाकायदा तौर पे एक पाकिस्तानी, एक इंडियन, जो लिस्ट आई है वो ज़रा मैं आपको बता देता हूँ कि शहरियत जो है वो किन किन लोगों को दी गई है। जो शाही फरमान जारी हुआ था उसमें जो है जो लोग शामिल हैं उसके मुताबिक एक पाकिस्तानी जो है उसको भी शहरियत दी गई है, उसका नाम मैं आपको बता देता हूँ। इस फहरिस्त में ये पाकिस्तानी नजाद हैं जिनका नाम है डॉक्टर महमूद खान। ये डॉक्टर हैं शोबे के लिहाज से, इन्होंने इंग्लैंड की यूनिवर्सिटी ऑफ लिवरपूल मेडिकल स्कूल से तिब की डिग्री हासिल की है, डॉक्टर है। और डॉक्टर महमूद जो है उनकी पैदाइश पाकिस्तान में हुई लेकिन वो बरतानिया में पले बड़े हैं। उनका कहना है कि वो ख़ुद को पाकिस्तानी होने पर फ़ख्र महसूस करते हैं। वो अब रियाज में एक NGO गैर मुनाफा बख्श तंजीम जो होती है उसको जो है उसके CEO हैं, जो ग्रांट्स के ज़रिए तहकीक के लिए फ़ंड फ्राहम करती है और हेल्थ साइंसेज की हौसला अफजाई के लिए बायोटेक्नोलॉजी में सरमायाकारी करती है। उन्होंने मियो क्लिनिक में ज़ियाबीता डायबिटीज़ जो ज़ियाबीतस होता है, एंडोक्राइनोलॉजी और न्यूरेशन ट्रायल्स यूनिट जैसे तालीमी प्रोग्रामों का भी जो है वो इंतज़ाम किया हुआ है। ये पहले पाकिस्तानी, आप इनके काम देखें, सऊदीया ने शहरियत वैसे तो नहीं दी ना, उन्होंने कोई इतने बेहतरीन काम किए हुए हैं तो सऊदीया ने उनको शहरियत दी है। अच्छा, शहरियत हासिल करने वालों में जो है फराज खालिद एक और शख्स भी है और ये भारतीय है। इन्होंने पेंसिल्वेनिया यूनिवर्सिटी के वार्टन स्कूल से जो है प्रोजेक्ट मैनेजमेंट में जो है वो काम किया हुआ है, प्रोजेक्ट मैनेजमेंट में MBA की डिग्री हासिल की है। अच्छा, इनके अलावा एक खातून को भी जो है वो शहरियत दी गई है। सिंगापुरी निज़ाद अमरीकी साइंसदान हैं और इनको भी शहरियत मिली है, खातून हैं। इन्होंने सिंगापुर में इंस्टीट्यूट ऑफ बायो इंजीनियरिंग एंड नैनो टेक्नोलॉजी के बानी एग्जीक्यूटिव डायरेक्टर के तौर पर खिदमात अंजाम दी हुई हैं। अब आप खुद अंदाज़ा लगाएं कि कितने बड़े बड़े, ये यही होता है कि आप जितने भी मुख्तलिफ ममालिक का अगर आप थोड़ा स्टडी करें तो कुछ ऐसे ममालिक हैं जिनके पास सऊदीया के हवाले से अगर बात की जाए तो कोई बड़ी यूनिवर्सिटीज़ उस तरह की या कोई रिसर्च के हवाले से या इन चीज़ों के हवाले से कोई बड़ा काम सऊदीया में नहीं हुआ। सऊदी वैसे अगर देखा जाए तो ज़रा थोड़े तनासान किस्म के लोग हैं,
ایجوکیشن اور ان چیزوں میں ان کا اتنا بڑا انٹرسٹ نہیں ہے، لیکن کیونکہ پیسے ہیں، اور جب پیسے ہوتے ہیں آپ کے پاس تو پھر آپ مختلف ممالک کا جو برین ہوتا ہے اس کو اپنے لیے استعمال کر سکتے ہوتے ہیں۔ آپ نے دیکھا ہوگا یو ایس، اگر آپ امریکہ کی مثال لیں، اب کسی اور ملک کی مثال لیں جہاں پہ آپ کرکٹ اگر بہت دیکھتے ہیں تو دیکھیں مختلف ایسے ممالک ہیں جن کی کرکٹ ٹیمز تو ضرور ہیں لیکن وہ کھلاڑی ان کے اپنے ملک کے نہیں۔ امریکہ پہ بھی آپ خود یہ پچھلے دنوں T20 کا ورلڈ کپ ہوا، آپ دیکھتے تو اس میں کتنے امریکی تھے؟ اس میں کوئی امریکی بہت کم تعداد میں، پاکستانی ہیں، انڈین ہے، دوسرے ادھر ادھر مختلف ممالک کے پلیئرز ہیں جو کھیل رہے ہیں۔ تو کچھ ایسے ممالک، سعودیہ کے ساتھ بھی یہی کیس ہے کہ سعودیہ میں طب، یہ جن شعبوں کا میں نے ذکر کیا ہے، ان یا جو ریسرچ ہے یا اس کام کا کوئی کانسیپٹ نہیں۔ محمد بن سلمان پڑھا لکھا ہے، ظاہری بات ہے، تھوڑا سا ریفارم کا مائنڈ رکھنے والا ہے، اس کو یہ ہے کہ جی سعودیہ کو میں نے آگے لے کے جانا ہے، تو اس نے پھر یہ کیا کہ کیوں نہ جو دوسرے ممالک کے لوگ ہیں، شہریت بہت بڑی آفر ہوتی ہے، اس سے پہلے بھی شہریت 2021 میں غالباً کچھ لوگوں کو دی گئی تھی سعودیہ میں۔ آپ کو پتہ ہے بہت سارے لوگ کئی ممالک میں جب کافی لمبا عرصہ گزار لیتے ہیں تو ان کو شہریت مل جاتی ہے وہاں کی، اور ان کے لیے بہت بڑی اپرچونٹی ہوتی ہے وہ شہریت، کیونکہ وہاں کے آپ شہری بن جاتے ہیں تو وہاں کی فیسلٹیز پہ آپ کا حق ہو جاتا ہے۔ سیم از دا کیس اب ناؤ وتھ سعودیہ، اب سعودیہ میں بھی یہی انہوں نے کیا ہے۔ اچھا، اس کے علاوہ جی سوڈانی کاروباری شخصیت احمد میر غنی، اس کو بھی دی گئی ہے، انہوں نے بزنس ایڈمنسٹریشن میں ماسٹر کیا ہے، پرنس محمد بن سلمان کالج آف مینجمنٹ اینڈ انٹرپرینیورشپ میں مہارت بھی حاصل کی ہے۔ لبنانی سائنسدان نیفین خشاب کو بھی دی گئی ہے۔ اس کے علاوہ فرانسیسی سائنسدان نور الدین غفور کو بھی شہریت دی گئی ہے۔ اور خود سوچیں نا، ان میں جتنی بھی آپ لسٹ دیکھ رہے ہیں، میں یہ پوری لسٹ آئی ہوئی ہے، اس میں جتنے بھی لوگ ہیں وہ ہیں دوسرے ممالک کے، لیکن انہوں نے کام بہت زبردست کیا ہوا ہے ان کے ہاں رہتے ہوئے، یا ویسے اپنے ممالک میں اچھی وہ رکھی ہوئی ہے اور پھر ادھر آئے ہیں، انہوں نے کہا کیوں نہ ان کو شہریت دے دیں، ادھر ہی رہ جائیں گے اور ہمارے کام آ جائیں گے۔ تو یہ سین ہے۔ بہرحال جی، اب یہ ویژن 2030 ہے، اسکلڈ پروفیشنلز کے لیے جو ہے، یہ جو سٹیزن شپ ہے وہ کھولی گئی ہے۔ اب پاکستانی بڑی تعداد میں، جیسے میں آپ کو پہلے بتا چکا ہوں، وہاں پہ آباد ہیں، ہر کسی کی یہ خواہش ہوتی ہے کہ ان کو مل جائے اقامہ، اور کفیل والے بھائی تو اکثر و بیشتر مجھ سے ملتے بھی رہتے ہیں اور مجھ سے ذکر بھی کرتے رہتے ہیں کہ ان کا اقامہ وہاں پہ جب رینیو ہوتا ہے، یا کفیل صاحب جو ہے، کچھ اچھے کفیل مل جاتے ہیں، زیادہ تر کفیل جو ہیں وہ مختلف مسائل کا شکار کرتے ہیں، پاکستانیوں کو پیسے بھی لیتے ہیں، اور پھر اس کے بعد پرابلمز بھی ان کے لیے ہوتی ہیں وہاں پہ۔ جو لوگ رہ رہے ہیں، اگر آپ ان سے پوچھیں تو وہ آپ کو اس کی حقیقت ضرور بتا دیں گے۔ لیکن اب یہ ہو گیا ہے کہ آپ نے اگر بہت اچھا کام کیا، یہاں پہ بہت زیادہ اللہ کا شکر ہے، پاکستان میں بہت ساری ایسی شعبے ہیں جن میں بہت بہترین لوگ موجود ہیں، اور اگر وہ چاہیں کہ جی کسی دوسرے ملک جا کے وہ کوئی خدمات سر انجام دینا چاہتے ہیں یا وہاں رہنا چاہتے ہیں تو سعودیہ از نو اوپن، اور دوسرے ممالک کی طرح آپ سعودیہ جا کر وہاں پہ رہ سکتے ہیں اور شہریت لے سکتے ہیں۔ اس کے لیے آپ کو اپنے شعبے میں، بزنس مین کے لیے تو کوئی مسئلہ ہی نہیں ہے، ظاہر ہے اگر اس کا کاروبار بہت اچھا ہے، اس کے پاس پیسے ہیں تو اس کو شہریت میرا خیال ویسے ہی مل جائے گی۔ لیکن اگر آپ بزنس مین نہیں ہیں، آپ کے پاس بہت اچھے پیسے نہیں ہیں، تو پھر آپ کو محنت کرنی پڑے گی اور آپ کو اپنے شعبے میں نام بنا کے کسی بہتر اس کے اوپر جانا پڑے گا، تب جا کے آپ کو سعودیہ کی شہریت، یہ انیشیل ہے، دینی ہے انہوں نے۔ مزید بھی اب بہت سارے شعبے انہوں نے، مطلب جو میں نے پڑھا ہے اس میں یہ ہے کہ وہ بہت کچھ کھولنے جا رہے ہیں اب سعودیہ میں، اور کئی اور بھی پروفیشنز ہیں جن کو وہ اب وہاں بلائیں گے بھی صحیح، اور ان کو اس کو شہریت بھی دیں گے، ان کو فیسیلیٹیٹ بھی کریں گے، کیونکہ اب اور طرح کا سعودیہ اب اور سعودیہ بن گیا ہے، تبدیل کر رہے ہیں اس کو۔ تو اور بھی بہت سارے ایسے شعبے ہیں جن میں ٹیکنیکل شعبے ہیں، بہت ساری چیزیں ہیں۔ اس کو تھوڑا سا ویژن 2030 کو پڑھیں نا آپ، تو اندازہ ہوتا ہے کہ جی کس طرف وہ لوگ جا رہے ہیں، کیا کام کرنے جا رہے ہیں۔ بہت زبردست انیشیٹوز ہیں، اللہ کرے سب ممالک جو ہے وہ بہتری کی طرف جائیں اور اچھے انیشیٹو لیں، اپنے ملک کے لوگوں کے لیے بھی اور دوسرے ممالک کے لوگوں کے لیے بھی۔ بہرحال دعا کریں جی، اللہ سب کو اپنی زمان میں رکھے، اللہ جو ہے سب پہ اپنا رحم و کرم کرے، اللہ جو ہے وہ ہر کسی کو بہتر روزگار کے مواقع فراہم کرے۔ بجلی کے بل نے بڑا تنگ کیا ہوا ہے، دعا کریں سب کے لیے کہ اللہ اس سے بھی جو ہے آنے والا جو جولائی کا بل ہوگا وہ بڑا خوفناک ہوگا، جتنے یونٹس وغیرہ اور یہ چیزیں بڑھا دی گئی ہیں۔ میں ڈیٹیل ویڈیو کروں گا کسی وقت اس کے اوپر، میرے پاس کچھ ڈیٹیلز ہیں کہ اگر آپ عام شہری بھی ہیں نا، عام شہری، اور آپ نے 100-150 یونٹ خرچ کیا تو پھر بھی آپ کی جولائی میں خیر نہیں ہے۔ دیکھیں انشاءاللہ اللہ بہتر کرے گا سب ملکوں کے لیے، ہمارے ملک کے لیے اجازت انشاءاللہ اگلی ملاقات ہوگی، لیکن بشرط زندگی۔ پاکستان زندہ باد، اللہ حافظ۔